الرحمۃ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیر خیریت سے ہوں گے۔ آپ سب دوستوں کا میزبان طالب حسین چینڈا۔ جی دوستوں، ابھی میں اپنے فارم پہ آیا ہوں تو ماشاء اللہ حفصہ باز میں جو ہے میرے دوست کا تو بچے اسے میں نے دیا تھا۔ ابھی آج کتنی تاریخ ہے؟ نو اچھا نو تاریخ ہے۔ کتنا مہینہ ہے؟ نواں مہینہ 2021۔ اور ماشاء اللہ ان کی ابھی ہم کٹنگ کرا رہے ہیں جانوروں کی، سب جانوروں کی، جتنے جانور رکھے ہیں سب کی کٹنگ ہو رہی ہے۔ تو اللہ کے حکم سے یہ 2022 کی قربانی کے لیے ہیں اور ماشاء اللہ بہت پیارے اور خوبصورت جانور ہیں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیا کرو تاکہ جس بھائی کو بھی چھوٹے بچے ضرورت ہو تو ہمارے ساتھ رابطہ کرنا۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0312-606-2996، یہ ہمارا موبائل نمبر ہے۔ اور ہمارے چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیا کرو تاکہ ہم جو بھی ویڈیو بنائیں گے انشاءاللہ سب کے سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گی۔ یہ بچے ہیں ماشاءاللہ، ابھی ان کی کٹنگ ہو رہی ہے تو کٹنگ جب ہو جائے گی تب بھی میں آپ کو ویڈیو بھیج دوں گا، وہ بھی ویڈیو دکھائیں گے انشاءاللہ۔ یہ موسم ہے ان کا کٹنگ کرانے کا، تو لہٰذا جس دوست بھائی کے پاس جانور ہیں وہ اپنے جانوروں کی ابھی کٹنگ کرا سکتا ہے، کیونکہ یہ موسم ابھی صحیح ہے، نہ اس موسم میں تریل ہے نہ مکھی ہے، تو جانور بیمار ہونے کا مقصد ڈر ڈر نہیں ہے۔ اس موسم میں جانوروں کی کٹنگ کرانی چاہیے تاکہ پھر دوسرے بال باز میں اگیں گے۔ ماشاء اللہ جس بھائی کو بھی چھوٹے بچے ضرورت ہو ہمارے ساتھ رابطہ کرنا۔ ہمارا موبائل نمبر ہے 0312-606-2996۔ یہ بھی بچے ہی ہیں، تقریباً 10-10 مہینے کے بچے ہیں ماشاءاللہ، بہت ہی خوبصورت اور ماشاءاللہ اعلیٰ چیز ہے، خوبصورت چیز ہے۔ یہ ابھی 2022 کی قربانی کے لیے، یہ سیل نہیں کرنا، یہ ابھی کٹنگ ہو رہی ہے۔ یہ دیکھو مشین جو ہے نا، وہ جو بجلی والی مشین ہوتی ہے نا، وہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوتا، وہ زخم کرتی ہے جانور کے اوپر۔ یہ ہاتھ کے ساتھ کٹنگ جو ہوتی ہے نا، اس کے ساتھ جانور بھی فریش رہتا ہے، ایزی رہتا ہے اور جانور کو نقصان بھی نہیں ہوتا، اور تھوڑے تھوڑے بال جو ہے نا وہ رہ جاتے ہیں۔ دیکھ سکتے ہو جو مشین والی کٹنگ ہوتی ہے نا، وہ بجلی والی، اس کا کوئی فائدہ بھی نہیں ہے۔ یہ ماشاءاللہ اس سے اچھا ہے جی چاچا جی۔ اچھا وہ جسم ساڑ دیے؟ ہاں یہ دیکھو، یہ دوست ہے ہمارا، یہ کٹنگ کرنے آتا ہے ہمارے جانوروں کی، اور وہ جو ہے نا وہ ہمیں بھی پتہ ہے جسم ساڑتی ہے، بجلی والی لائٹ والی جو ہوتی ہے نا وہ جسم ساڑتی ہے۔ یہ ہاتھ کے ساتھ جو ہوتا ہے نا، تھوڑا لیٹ تو ہو جاتا ہے ظاہر بات ہے، تو لیکن شے اور کام اچھا ہوتا ہے۔ وہ ابھی آپ چلا کے چیک کرو نا، وہ گرم ہو جائے گی، ظاہر بات ہے جب گرم ہو جائے گی وہ جانور بھی نقصان کرے گی، جانور کے لیے بھی۔ اور ہمارا چینل کو سبسکرائب اور لائک ضرور کیا کرو تاکہ ہم جو بھی ویڈیو لگائیے انشاءاللہ سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچ جائیں گے۔ جی السلام علیکم۔